Mari, walaupun sedikit
علیہ السلام اپنی ماں کے گھر میں آئے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آ رہے ہیں, آپ کی امی نے کہیں نکاح نہیں کیا. جبریل امین کو اللہ تعالیٰ نے بندے کی شکل میں بھیجا, فتمثل لها بشرا صفیا. جبریل کے بشر کی شکل میں برابر بشر ہوتا ہے, اس صورت میں حضرت مریم کے پاس آئے اور پھر ان لوگوں کی عیسیٰ علیہ السلام اپنی ماں کے پیٹ میں آئے. اور اسی طرح عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جبریل امین مدد کرتے رہے ہر مرحلے میں. آخر میں یہودیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنا چاہا, انہوں نے محاصرہ کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر اٹھا دیا اور انہوں نے غلطی سے اس آدمی کو قتل کر دیا جو آدمی عیسیٰ علیہ السلام کو اندر پکڑنے کے لیے پہنچا تھا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم. یہودی تو خوش ہو گئے کہ ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کر دیا, لیکن وما قتلوه وما صلبوه پھر انہیں سولی پر بھی چڑھا دیا. انہوں نے قتل نہیں کیا, یہودی نے آپ کو سولی پر نہیں چڑھایا. ان کو شبہ ہوا کہ ان کا آتما اپنا آدمی قتل کر دیا گیا, لیکن انہوں نے یہ سمجھا کہ ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کر دیا. یہ ہے درست. جبریل امین آ کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر لے گئے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور یحییٰ علیہ السلام دوسرے آسمان کے اوپر موجود ہیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا معراج پر تشریف لے گئے اور پہلے آسمان پر حضرت آدم علیہ السلام سے ملاقات کی اور دوسرے آسمان پر حضرت عیسیٰ اور حضرت یحییٰ علیہ السلام جو خالص اربعین ان کے ساتھ ملاقات. تیسرے آسمان پر حضرت یوسف علیہ السلام سے ملاقات اور چوتھے آسمان پر حضرت ادریس علیہ السلام سے ملاقات اور پانچویں آسمان پر حضرت ہارون علیہ السلام کے ساتھ ملاقات اور چھٹے آسمان پر حضرت موسی علیہ السلام سے ملاقات اور ساتویں آسمان پر حضرت ابراہیم علیہ السلام سے عیسیٰ علیہ السلام ابھی زندہ ہے, آئیں گے واپس. اور واپس آنے کے بعد دجال کو قتل کریں گے, یاجوج اور ماجوج کو ختم کریں گے اور اس کے بعد وہ مدینہ منورہ جائیں گے, شادی کریں گے, ان کے بچے بھی ہوں گے اور پھر ان کی وفات ہوگی تبھی طریقے پر. اب اس کے بعد ان کو دفن کیا جائے گا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قبرہ کے اندر جو اس وقت گنبد خضرا ہے. کل ہی ہم نے مشکات شریف میں یہ حدیث پڑھا ہے, حضور فرماتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کو میرے ساتھ دفن کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق یہ فرمایا کہ ہم نے ان کی تائید کی روح القدس سے. خیر مختصر ہے, میں اس سلسلے میں آپ لوگوں کو ایک حدیث اور اس کے ماتحت جو باتیں ہیں وہ سنانا چاہتا ہوں جو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ہے, تاکہ آپ یہاں کے ٹھنڈی ہوں, میری بھی آنکھیں ٹھنڈی ہوں, اپنے نبی کی شان سن کر کے ساتھ ہی آنکھیں ٹھنڈی نہ ہو, دل ٹھنڈا نہ ہو, وہ نبی کا موت کے نہیں ہوتا. حضرت عبداللہ بن عباس صحابی کی میرے پاس مشکا شریف ہے, حدیث جامع کتاب اس کے اوپر شرح الاذکار تھی جو تقریباً چھٹی یا ساتویں صدی کے آنے میں انہوں نے شرح لکھی. اس سلسلے میں انہوں نے جو کچھ لکھا میں آپ کو سنا تھا. حضرت عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام آپس میں باہمی ایک جگہ کرتے ہوئے اور باہمی باتیں کر رہے, مذاکرہ کر رہے, اچانک رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لے
کہ بعض صحابہ نے یہ کہا ان اللہ اتخذ ابراہیم خلیلا، انبیاء کرام کا تذکرہ ہوتا نبی ہوتا، صحابہ کرام نے کہا کہ ابراہیم علیہ السلام کی بڑی شان ہے، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ وہ میرے خلیل ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو خلیل بنایا. دوسرے لوگوں نے کہا کہ موسیٰ علیہ السلام کی بڑی شان ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں کریم بنایا. بعض نے کہا کہ عیسیٰ علیہ السلام کی بڑی شان ہے، قرآن پاک میں ان کے دیا جاتا ہے کلمۃ اللہ و روح اللہ، وہ اللہ کے کلمہ کون سے پیدا ہوئے اور اللہ کے روح ہیں، اللہ نے خاص اپنے روح سے ان کو پیدا کیا. بعض نے کہا کہ آدم بہت بڑی شان ہے، اللہ تعالیٰ نے انہیں صفی بنایا، چنا ہوا صفی اللہ ہے، لا الہ الا اللہ آدم و صفی اللہ ہے، ان کا کلمہ تھا وہ صفی اللہ ہے. سرکار جی کیا ہے فرمایا سمے تو کلام ہوں وہ آ جب میرے صحابہ تمہاری گفتگو میں نے سن لی اور تمہیں جو تعجب ہو رہا ہے کہ فلاں نبی کی بڑی شان ہے بڑی شان ہے، اس کو بھی میں نے سمجھ لیا اور میں بھی اقرار کرتا ہوں جو تم کہتے ہو. ان ابراہیم خلیل اللہ ہے وہ فضالے کا، حضرت ابراہیم اللہ کے خلیل ہے اور بالکل صحیح. موسیٰ نجیب اللہ اور کریم اللہ ہے اور وہ فضالے کا، بالکل صحیح ہے. عیسیٰ علیہ السلام روح اللہ ہے وہ کلمت وہ فضالے کا، ٹھیک ہے. آدم اللہ کے صفی وہ فضالے کا، لیکن تمہیں معلوم ہے کہ میں کون ہوں؟ سب کا تو بیان کیا تم نے، لیکن مجھے جانتے ہو میں کیا ہوں، میرا مرتبہ اور مقام اللہ کے نزدیک کیا ہے. فرمایا علام انا حبیب اللہ ولا فضا، خبردار مطلع ہو جاؤ اس بات سے کہ میں اللہ کا حبیب ہوں لیکن بطور فضا نہیں کرتا، حقیقت میں میں آپ نے یہ فرمایا. اب کسی حبیب پر میں تھوڑا سا بیان کروں گا، آگے پوری حدیث یہ ہے وَعَنَ حَامِلُ الْرِوَاجِ وَمَنْدِ يَوْمَ قِيَامَتْ تَحْتَ الْعَادَمْ فَمَنْدُونَهُ وَلَا فَقْرَ، تو معلوم ہونا چاہیے قیامت کے دن میرا معاشر میں حمد کا جھنڈا میرے ہاتھ میں ہوگا اور آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک سارے نبی میرے جھنڈے کے لیے. وَعَنَ عَمَرُ شَاہِدُ وَمُشَفَّئِ يَوْمَ قِيَامَتْ وَلَا فَقْرَ، اور تمہیں معلوم ہونا چاہیے سب سے پہلا شخص میں شفاعت کرنے والا ہوں گا اور سب سے پہلا شخص میں ہوں گا جس کی شفاعت قبول کی جائے گی، بلا فضا کسی نبی کو یہ حاصل نہیں ہوگی. وانا امر یحرک حلق الجنہ فیبقى له، اور سب سے پہلا میں شخص ہوں گا جو جنت کے دروازے کو جا کر بجاؤں گا اور میرے لیے کھولا جائے گا اور میں جنت میں داخل ہوں گا اور آئین قرار المومنین ولا فخرا، اور میرے ساتھ سب سے پہلے جنت میں جانے والے وہ ہوں گے جو میری امت کے غریب لوگ ہیں. فخرا وانا اکرم الاولین والآخرین علی اللہ ولا فخرا، اور تمہیں معلوم ہونا چاہیے اولین اور آخرین سب سے زیادہ اکرم اللہ کے نزدیک میں ہوں لیکن ولا فخرا مجھے فخر نہیں. یہ نبی علیہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا تعارف کرایا اور صحابہ کرام جو انبیاء کرام کا تذکرہ کر رہے تھے اور تعجب بھی کر رہے تھے، تو جب انہوں نے یہ سنا تو پھر اس پر بڑے حیران ہوئے کہ ہمارے رسول کی کتنی بڑی شان ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنی بڑی عزت دی ہے اور شان عطا فرمائی. اب اس پر ہمارے علماء لگے ہیں، انہیں ہم تمہیں بتا دیں خلیل اور حبیب میں کیا فرق ہوتا ہے. حضرت ابراہیم خلیل ہیں اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم حبیب ہیں. خلیل کا معنی بھی دوست ہے اور حبیب کا معنی بھی دوست ہے، اس میں کیا فرق ہے؟ بات ہم سمجھ نہیں آتا. اب پھر میں جو بیان کیا وہ میں آپ کو بیان کرتا ہوں. یہ لکھتے ہیں کہ خلیل وہ ہوتا ہے جو خدا کو چاہے اور حبیب وہ ہوتا ہے جس کو خدا چاہے. ایک
اس پر روایت لکھی اس نے اللہ یجتبی الیہ من یشاء وجہدی الیہ من یونیب. اللہ فرماتا ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جنہیں میں اپنی طرف خود کھینچ لیتا ہوں, انہیں محنت نہیں کرنی پڑتی, وہ میری مراد ہوتی ہیں, میں انہیں جاتا ہوں کی طرح ہے. اس کی مثال جیسے حضرت عمر کے متعلق کہتے ہیں کہ حضرت عمر فاروق سرکار فاروق صلی اللہ علیہ وسلم کی مراد ہیں. سارے صحابہ ایمان لاتے رہے لیکن عمر کے ایمان کی بھی عجیب عادت تھی, اللہ کا رسول مانگنا ہے کہ یا رب العالمین مجھے مراد عطا فرما دے. حضرت عمر کی یہ خصوصیت تھی کہ وہ مراد نبی تھے. اسی طرح سرکار فاروق صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ کی مراد ہیں اور اللہ تعالیٰ نے انہیں چن لیا. خلیل وہ ہوتا ہے جو عمل کرتا ہے اللہ کو راضی کرنے کے لیے, اور حبیب یکون فعل اللہ برضا ہو, اور حبیب وہ ہوتا ہے کہ اللہ وہ کام کرتا ہے جو محبوب اور حبیب راضی ہو جائے. اس لیے فرمایا فال نبر لے جنت کا قبلہ تر تر, اے محبوب ہم نے وہ قبلہ پھیر دیا تمہارا جو آپ ہی پسند کرتے تھے. یہ نہیں کہا کہ میں پسند کرتا تھا, پر فرمایا جو آپ پسند کرتے تھے ہم نے آپ کا قبلہ وہی کر دیا. اور فرمایا والا سو اور یوں جی کر رب کو بتا تھا, اور ان قریب تیرا رب تجھے اتنا دے گا کہ تو راضی ہو جائے گا. یہ نہیں فرمایا کہ میں راضی ہو جاؤں گا بلکہ تجھے راضی کر دوں گا تو راضی ہو جائے گا. کل مجدد بول رضائی وقت قتل و رضا کا, یا محمد سارے ولی میری رضا چاہتے ہیں اور میں تیری رضا چاہتا ہوں. حبیب بولتا ہے جو خدا کی رضا چاہے اور حبیب بولتا ہے جو خدا اس کی رضا چاہے. لیکن اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ حبیب اللہ تعالیٰ سے زیادہ پاور میں ہو گیا. نہیں, مطلب پیار اتنا ہے, محبت اتنی ہے. جیسے والد کو اپنے چھوٹے بچے سے محبت ہوتی ہے, وہ چاہتا ہے کہ میرا بچہ خوش بھی رہے, تو اس طرح کا ہے حبیب بندہ ہے اللہ تعالیٰ کا. لیکن اللہ تعالیٰ خلیل وہ ہے جس کی بخشش مقام تمام ہے, یعنی خلیل وہ ہے جو امید کرتا ہے کہ میری مغفرت ہو جائے. لیکن حبیب وہ ہے جس کی مغفرت مقام یقین میں ہے. یہ ایک اور علماء کی اصطلاح ہے, آپ کو شاید سمجھنا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بندہ یہ عطا ہوئی یا پھر ابھی اے اللہ میں تمنا کرتا ہوں, امید کرتا ہوں کہ تم مجھے معاف کر دے گا. لیکن اللہ تعالیٰ نے حضور کو یہ فرمایا لے جا پھر اللہ ما تقدم من ذنب و ما تاخر. یہ نہیں, حضور نے نہیں کہا کہ یا رب العالمین میری مغفرت فرما, بلکہ اللہ فرماتا ہے میرے محبوب میں نے مغفرت کر دی ہے. سرکار کی مغفرت مقام یقین میں ہے اور خلیل کی مغفرت مقام تمام ہے اور امید میں ہے. اب خلیل یہ ہے کہ رب سے کہتے ہیں بلا دکھ دن یوم یوم مسوم, اے مالک جس دن لوگوں کو اٹھایا جائے گا مجھے رسوا نہ کرنا. یہ کہتا ہے لیکن حبیب وہ ہے, قرآن کہتے ہیں یہ سر حبیب وہ ہے, اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے وہ دعا مانگ رہے ہیں کہ رسوا نہیں کرنا. لیکن حبیب کو خدا کہتا ہے یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ, وہ دن جب آئے گا تو اللہ اپنے نبی کو رسوا اور شرمندہ نہیں کرے گا, بلکہ ان لوگوں کو بھی شرمندہ نہیں کرے گا جو اس کے ساتھ ایمان لائے. اس میں بڑی خوشخبری ہے آپ ہمارے لیے, اگر آپ ایمان پر ہو گیا تو اللہ فرماتا ہے کہ ایمان والوں کو میں شرمندہ نہیں کروں گا, اور سب سے بڑی شرمندگی کو عذاب دینا ہے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ حضور کی وجہ سے حضور کی امت کو عذاب سے بچا دے گا. یہ قرآن کا بات ہے, اللہ نے خود قرآن میں فرمایا حبیب وہ ہے اور خلیل وہ ہے جو دعا مانگتے ہیں جلدی میں ہمارا سب جنت نہیں جنت نیم نے مجھے عطا فرما. حبیب کا مقام یہ ہے کہ رب خود فرماتا ہے ان آتے نہ کل کو بھر, اے محبوب جنت کی ساری نعمتیں میں نے آپ کو عطا کر دی. تو یہ حدیث پاک اس کتاب سے میں حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ لکھی اور میں نے اس کو درس دیا, تو میں نے چاہا کہ آج مبارک مسجد میں یہ حدیث سنا ہوں اور یہ آپ لوگوں کو عقیدہ ہوں اس بات کا کہ سارے رسولوں سے افضل ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارے نبی کی یہ شان ہے کہ قیامت کے دن جھنڈا ان کے ہاتھ میں ہوگا اور سارے نبی ہمارے نبی کی جھنڈا کے نیچے ہوں گے. کسی کو طاقت نہیں ہوگی بولنے کی اللہ کے سامنے, لیکن سب سے پہلے ہمارے نبی ہوں گے اللہ تعالیٰ سے جا کر بات کریں گے اور کہیں گے کہ یا رب العالمین
حساب و کتاب شروع ہو جائے. کوئی نبی آگے نہیں جانے کے لیے تیار ہوگا, نفسی نفسی کریں گے, سب ڈر رہے ہوں گے, لیکن یہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ہو. جتنے نبی اپنی قوم کی طرف آئے اور مخصوص مدت کے لیے آئے, لیکن سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم قیامت تک کے لیے اور پوری دنیا کے لیے تشریف لائے. فرمایا وہاں آسن داخل رحمت اللہ نبی تمام جہازوں کے لیے آپ ہمارے رسول اور رحمت بنا کر بھیجا. اس دن کو اتنا سے کہا میں سب لوگوں کی طرف بھیجا گیا ہوں. سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان یہ ہے کہ مقام محمود اللہ تعالیٰ کا تعالیٰ بنائے گا کہ آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک سب حامد ہوں گے اور ہمارے نبی محمود ہوں گے. یا جن کی تعریف کی جائے سب تعریف کر رہے ہوں گے اور سب کہہ رہے ہوں گے کہ اگر آج محمد نہ ہوتے تو ہمیں پتہ نہیں کتنے تکلیف اٹھانا پڑتی. یہ سب احساس کریں اللہ تعالیٰ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح محبت فرمائے. اور یہ یاد رکھو سرکار تو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے بنتے ہیں, روزانہ ہم پڑھتے ہیں اشہد ان محمد عبدہ ورسولہ, لیکن اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ وہ ہم جیسے, یہ غلط فہمی نہ کریں. اب کا معنی ہوتا ہے اطاعت کرنے والا, سرکار کا اطاعت کرنے والی. اور سب سے بڑی صفت سرکار کی عبدیت ہے. جب معراج پر گئے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں آپ کو کیا دوں, یا بنا دی مجھے اپنی عبدیت ادا کرنا, مجھے اپنا عبد بنا دیا. اس لیے معراج کی آیت میں سبحان اللہ السلام عبد دی پاک ہوگا جس نے اپنے عبد کو سیر کرائی. لیکن ہمارے کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ عبد کا معنی عام بندہ ہوتا ہے, بندہ اس کا معنی نہیں ہے, اس کا معنی ہے اطاعت کرنے والا, مطیع, جیسے کسی کا غلام اور نوکر ہوتا ہے اور ہر وقت اس کی اطاعت کرتا ہے. تو ہمارے رسول اللہ کے سب سے زیادہ اطاعت کرنے والے ہیں, سب نبیوں سے زیادہ اطاعت کرنے والے ہیں. آخر میں امام صاحب ان شاء اللہ آ جائیں گے اگلا جمعہ, ہم کو ہی پڑھائیں گے کیونکہ مجھے اگلا جمعہ یہاں پڑھانا تھا, آج پھر میں نے یہاں پڑھا دیا, تو اگلا جمعہ پھر میں وہاں جس کی مدد پڑھاؤں گا. اور ان شاء اللہ حسب سابق جو پہلا ہفتہ ہوگا اس کو ان شاء اللہ رات کو دسوں کا مدرب سے لے کر عشاء کا عقیدے کے حوالے سے دس ہوگا. آپ حضرات اس میں تشریف لائیں, امام صاحب سے بات ہوئی تھی, ان شاء اللہ وہ پہنچوا رہے ہیں اور اگلا جمعہ وہ خود پڑھائیں گے. جہاں ایک خط لکھا ہے میں نے پورا سمجھ تو نہیں سکا, شراب خانہ کھولنے کی مذمت, یہ لکھا ہے میں نے مسلم کمرشل اسٹریٹ من 68C نیز مبارک مسجد کی بلڈنگ جس کا کرایہ اس مسجد پر خرچ ہوتا ہے, شراب خانہ کھلنے کی وجہ سے اس بلڈنگ میں کرایہ دار کو نہیں رکے گا, کرایہ دار کو نہیں رکھنے کا بدل کیا کہا کاروبار متاثر ہوگا, کاروبار اس کا متاثر ہوگا اور علاقے والے بھی کافی متاثر ہوگا. اچھا, پہلی مدر مسجد, سوا مسجد, مسجد میں تین شراب خانے موجود ہیں, مہربانی کر کے تعاون کی اپیل ہے. تو شراب خانہ کسی بلڈنگ میں ساتھ ہی کھول لیا گیا تو اس کا کرایہ مسجد پر ہے اس بلڈنگ کا. اچھا, تو پھر تو پاکیزہ کرایہ بناتا پڑنا ہے, تو کیا چاہتے ہیں آپ, اس شراب خانے کو بند کر دیا جائے, حکومت بند کرے, آپ لوگ اس کی تائید کرتے ہیں؟ تائید نہیں آتی. بس یہی ہوتا ہے کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے ہیں نا, کہ آپ اگر اخبار میں دینا چاہیں یا کسی چینل پر دینا چاہیں تو مبارک مسجد کی جتنے نمازی تھے جمعے کی مجلس میں انہوں نے یہ کہا کہ اس بلڈنگ کے اندر شراب خانہ نہیں ہونا چاہیے, اس کو ہٹا دیا جائے, ہم حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں. اس کے علاوہ ایک بات, پچھلے جمعہ پر ہمارے ایک مطلع سیاسی جو میں جمعہ پڑھایا تھا انہوں نے ہمارے مدرسے کے لیے اعلان کیا تھا 550 بوری سیمنٹ کی ضرورت تھی چھت کے لیے, تو آج پھر میں دوبارہ خود آیا ہوں نندر کے لیے, سریا لگ گیا ہے سب کچھ, شٹرنگ مکمل ہو چکی ہے, اب وہ سیمنٹ کا ہم نے پرابلم ہے, اس میں 550 بوری ضرورت ہے, 100 بوری کا 40,000 ہے 100 بوری کا. اگر کوئی شخص اس مسئلے میں کام کرنا چاہے تو جب تک اس چھت کے نیچے بچیاں بچے قرآن پاک حدیث پاک پڑھتے رہے.